बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने 4-5 दिन पहले ये ऐलान किया था कि वेनेजुएला के सदर निकोलस मादुरो को गिरफ्तार करके अमेरिका लाया जाएगा। उनकी हदायत पे अमेरिकी फोर्सेस ने वहां ऑपरेशन किया है और 3 घंटे के ऑपरेशन में उनके 12 साल के इक़्तिदार को ख़त्म कर दिया है और उन्हें यानी निकोलस मादुरो और उनकी अहलिया सेलिया फ्लोरेस को गिरफ्तार करके अमेरिका पहुंचा दिया गया है और वहां उनके ऊपर जितना मुकदमा चलेगा। मुकदमा किस इल्ज़ाम में चलेगा? अमेरिका ने ये कार्रवाई करके खित्ते के ममालिक को बिलखसूस और दुनिया को बिलअमूम क्या पैगाम दिया है? चीन और रूस का जो रद्द-ए-अमल है उस पे हैरत का इज़हार क्यों किया जा रहा है? और फिर इसमें एक सबक भी है दौलतमंद ममालिक के लिए। ये असल में जो मसला है ना, ये कह रहे हैं ना, पहली दफ़ा जो जनरेशन जी वाले हैं उनको ज़ाहिर है तारीख का उस तरह पता नहीं होता। वो कहते हैं जनाब शायद पहला मौका है कि किसी सदर को या किसी दूसरे मुल्क के सरबराह को गिरफ्तार करके जनाब दूसरी जंग अज़ीम के बाद पहली मरतबा लाया गया है अमेरिका में। ऐसा नहीं है, इससे पहले भी अमेरिका जो है 1980 की दिहाई में भी ये कार्रवाई, बल्कि 1990 की दिहाई में भी ये कार्रवाई कर चुका हुआ है। आपको याद होगा कि सदर नोरिगा होते थे पनामा के, उनके ऊपर भी यही इसी किस्म का इल्ज़ाम था जनाब मंशियात फरोशी और पता नहीं मुंशियात की स्मगलिंग में, ड्रग स्मगलिंग में मुलव्वस हैं नोरिगा साहब, और जनाब वो अमेरिका को बड़ा नुकसान और नई नस्ल तबाह की जा रही है जनाब। तो नरेगा जनाब, अच्छा नरेगा जो ना 1980 में पनामा में जब वो सदर बने, वो सीआईए की मदद से वो वहाँ सदर बने थे। लेकिन बाद में अमेरिका के साथ उनके इख्तलाफात हो गए। उन्होंने कहा साड़ी बिल्ली थी सानू में आओ, और दिसंबर जो है 1989 में वहाँ इन्होंने फौजी ऑपरेशन शुरू किया अमेरिका ने, और 3 जनवरी 1990 को नरेगा को गिरफ्तार किया गया और अमेरिका लाया गया और उनके ऊपर जनाब वही मंशियात वाला मुकदमा चलाया गया। 1992 में अदालत ने, अमेरिकी अदालत ने उन्हें 50 साल कैद की सजा सुना दी। बाद में बहरहाल मेरा ख्याल है वो सजा जो कम करके 30 साल कर दी गई थी। अमेरिका वैसे तो दुनिया में हुकूक इंसानी का चैंपियन भी बनता है। ईरान को भी धमकी दी है जनाब, अगर हुकूक इंसानी की खिलाफ वर्जियाँ की आपने और मुजाहरीन के ऊपर तशद्दुद किया तो फिर जनाब हम मुदाखलत करेंगे, इस तरह की बात की है उन्होंने। लेकिन वो मुझे लग रहा है कि वहाँ जो मुजाहरीन हैं ईरान वाले, वहाँ उन पे काबू पा लिया जाएगा। वो मुजाहरों की शिद्दत है उसमें कमी आ रही है। और ये भी तो हो सकता है ना कि अमेरिका को अभी तक वो मोहरे ना मिले हों, जैसे इन्होंने वेनेजुएला में मिले हैं। वहाँ जो अभी पिछले साल जिसको एक खातून जो हैं जिनको मारिया समथिंग क्या नाम था उसका, मारिया कोरिना, जो अपोजिशन लीडर है वहाँ पे, तो उनको भी नोबेल पीस प्राइज मिला है। वो ट्रंप साहब भी उम्मीदवार थे ना उसके, उसी इनाम के, तो उनको मिला। तो वो जनाब उन्होंने तो जनाब फौरी तौर पे एक ट्वीट भी कर दिया और उन्होंने कहा जनाब, ये उन्होंने खुशखबरी सुनाई है कौम को कि जनाब आज़ादी का लम्हा आ पहुंचा है, और उन्होंने ये भी ऐलान कर दिया कि कैदी जो हैं वो रिहा कर देंगे, और जो मादुरो है बकौल उनके, वो वेनेजुएला में जराइम के मुर्तकब हो गए या जराइम में मुलव्वस थे। इस तरह का उनका कोई ट्वीट है। ये पूरी दुनिया को लग रहा है कि जनाब ये जो खातून है ना मारिया कोरिना, इनको जनाब इक़्तिदार मिलने वाले, और इनके बारे में ये भी है कि जनाब ये भी सीआईए के एजेंट हैं। डोनाल्ड ट्रंप तो ये कह रहे हैं ना कि जनाब इक़्तिदार जो है वो मुंतकिल करेंगे, जितनी देर तक इलेक्शन वगैरह नहीं हो जाते तो हम जो है इस मुल्क को चलाएंगे, ये उन्होंने बात की है। और आर्जी तौर पे जो वहाँ मावन सदर खातून थी डेल्सी, उन्होंने टीवी पे जाके जनाब हलफ उठा लिया, पता नहीं उनका कंट्रोल है या नहीं है, लेकिन बहरहाल ये हो गया वहाँ पे। और कंट्रोल तो यार अमेरिका की है ना। अमेरिका जो है ऑपरेशन किया तो वो इसलिए किया है कि जनाब वहाँ फिर उन्हीं लोगों की हुकूमत आ जाए जिनसे उन्होंने इक़्तिदार, जिनको इक़्तिदार से अलग किया है। जो मैंने अर्ज़ किया ना, अमेरिका जो है वो हुकूक इंसानी की बड़ी बात करता है। हुकूक इंसानी का नाम लेके ही ये दीगर ममालिक में मुदाखलत करता है, जैसे ईरान की भी मैंने मिसाल दी है। इसी तरह जो लीबिया में इन्होंने किया था कर्नल कज़ाफ़ी के साथ, वो एक मुसाफिर त्यारा गिरा लिया गया था वहाँ लीबिया में, तो उसके बाद जनाब कई साल तक मामला चलता रहा। फिर कर्नल कज़ाफ़ी साहब ने घुटने टेक दिए, बल्कि वो जो वहाँ एटॉमिक प्रोग्राम था उसके भी उन्होंने पेपर शेपर लीक कर दिए थे, उसके बेटे ने, उसमें पाकिस्तान का भी नाम आ गया था। ईरान ने भी कुछ ऐसी हरकत की थी। तो बहरहाल फिर कर्नल कज़ाफ़ी को उन्होंने छोड़ा नहीं था। अभी मैं देख रहा था कि अमेरिकी कांग्रेस के एक साबिक रुकन हैं कर्ट वेल्डन,
ان کا بیان انہوں نے وہ کہا میں 3 مرتبہ میں نے گیا ہوں وہاں لیبیا میں، کرنل قذافی کے ساتھ میں نے ڈائلاگ کیے تھے، ان وفود کی میں نے قیادت کی تھی، اور کرنل قذافی نے مجھے اپنا استعفیٰ جو ہے وہ پیش کر دیا تھا کہ جی لیں جناب، لیکن کیونکہ امریکہ اسے قتل کرنا چاہتا تھا، اس لیے جناب ان کو چھڈو یار کادہ بات اسی ہوتے تھے، تیل تے قبضہ کرنا تے دولت تے قبضہ کرنا، تو اسی کرے استعفے چکی پھر سے، اس طرح کی بات ہوئی تھی۔ اسی طرح عراق کے جو صدر تھے صدام حسین، پہلے انہوں نے جناب کویت میں فوجیں داخل کی، انہوں نے جب اعلان کیا کہ جناب ہم حملہ آور ہونے والے ہیں عراق پہ، ہم کویت کی مدد کو پہنچنے والے ہیں، تو وہ بیچارے نے بھاگم بھاگ انہوں نے نکال لی تھی اپنی فوجیں۔ پھر انہوں نے کہا جناب یہ جناب ایٹمی پروگرام اس کا بڑا خطرناک ہے، پھر جناب پوری دنیا کے عالمی ادارے جو ہیں وہ وہاں پہنچے، پوری دنیا نے شور مچایا کہ جناب کچھ ایسا نہیں ہے، صدام نے اپنے سارے جو ایٹمی پلانٹ، ایٹمی اثاثے سارے ان کے سامنے کھول کے رکھ دیے، لیکن وہ نہیں مانے، اور اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ اور اسی طرح انہوں نے ان کے ساتھ شاویز کے ساتھ کیا، اسی طرح نوریگا کے ساتھ کیا تھا۔ نوریگا کو تو انہوں نے 50 سال سزا دی، پھر تیسرے اس کو پتہ نہیں کتنی دیر میں، دونوں میاں بیوی کو کتنی دیر تک جیل میں رکھتے ہیں اور کیا کرتے ہیں ان کے ساتھ۔ اور یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ہے نا، ان کی ایک بات ہے، یہ بات ہے کہ جناب یہ جو لگی لپٹی رکھے بغیر نا یہ بات کر دیتے ہیں۔ اب یہ منشیات کی بات کر لیں، جو بھی الزامات لگا لیں، انہوں نے سیدھی سیدھی بات کی ہے۔ ان کا جناب وینزویلا تیل بڑھائے گا اور ساڑیاں کمپنیاں نے کٹ دیتی ہیں سی، جہاں ساڑا نقصان ہوا ہے نا، انہوں نے یہ بیان دیا ہے کہ جناب وہاں وینزویلا کا ہم تیل بیچیں گے اور اس سے اپنا نقصان پورا کریں گے، اور پھر وہ کہتے ہیں نا ہماری کمپنیاں واپس جائیں گی اور وہاں تیل نکالیں گی اور جناب دنیا کو بیچیں گی۔ اور وینزویلا جو ہے وہ میرا خیال دنیا میں سب سے زیادہ اس کے پاس جو ہیں وہ تیل کے ذخائر ہیں، ایک اندازے کے مطابق 303 بلین بیرل جو ہے وہاں تیل ہے، جبکہ سعودی عرب میں اس کے مقابلے میں 267 اور یو اے میں 113 اور رشیا میں 80 بلین بیرل جو ہے، ایران میں 209 بلین اور کویت میں 102 بلین اور عراق میں 145 بلین۔ اس نے 145 بلین والے پہ جو قبضہ کر کے لوٹ مار کی تھی، تو یہ تو پھر 303 بلین بیرل والا ملک ہے، تو وہ کیسے اس کو چھوڑ دیں گے؟ اور یہ غلطی ان سے کیا ہوئی؟ ان سے اور ان کے جو پہلے تھے ہوگو شاویر، ان سے وہ غلطی یہ ہوئی کہ جناب یہ جو پہلے اوپیک والوں کے ساتھ پھڈا نہیں ہو گیا تھا رشیا امریکہ کا 1974 میں، شاہ فیصل ہوتے تھے سعودی عرب کے فرمانروا، تو انہوں نے جناب پھر وہ ہر حال ان کے ساتھ ان کے معاملہ طے ہو گئے، لیکن یہ طے ہوا تھا کہ جناب آپ نے جو تیل شیل بیچنا ہے نا یہ ڈالروں میں کرنی ہے اس کی خرید و فروخت۔ لیکن انہوں نے یہ جو ہے کیونکہ امریکہ کے ساتھ ان کے تعلقات ٹھیک نہیں تھے اور ان کو آشیرواد تھی رشیا کی اور چائنا کی، تو انہوں نے جناب یہ جو ہے نا جو چینی اور روسی کرنسی اور یورو میں انہوں نے تیل کا کاروبار شروع کر دیا ہوا تھا، تو اس سے امریکہ کو مزید تکلیف پہنچی۔ اور پھر منشیات والا جو معاملہ ہے اس کی میں بات کر رہا ہوں۔ دوسرا یہ جو میں کہہ رہا ہوں، جیسے قذافی نے یہ کہا تھا کہ جناب میں مجھ سے استعفیٰ لے لیں، صدام نے فوجیں نکال کے گھٹنے ٹیک دیے تھے کویت سے، لیکن نہیں چھوڑا تھا ان کو انہوں نے۔ تو اسی طرح جب یہ امریکہ نے فوجی کارروائی کی ہے نا، تو اس سے پہلے جو چینی صدر ہیں ان کا ایک نمائندہ وفد جو ہے نا وہ ملا تھا جا کے نکولس مادورو کے ساتھ، اور اس کے بعد جو پتہ یہ چلا ہے، خبریں یہ ہیں کہ جو نکولس مادورو ہیں انہوں نے جب قومی ٹی وی چینل پہ آ کے یہ اعلان کیا تھا، سرکاری ٹی وی پہ آخری خطاب تھا ان کا، کہ وہ منشیات کی سمگلنگ اور تیل کے تعاون کے حوالے سے امریکہ کے جو صدر ہیں ڈونلڈ ٹرمپ، ان کے ساتھ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، جیسے صدام نے آفر کی اور جو قذافی نے، لیکن انہوں نے نہیں مانی کیونکہ فیصلہ پہلے کر چکے تھے کہ جناب ان کو نکالنا ہے وہاں سے اور پکڑ کے لانا ہے، اور نوریگا کی طرح پاناما والے جو ہیں ان کو سزا دینی ہے اور وہ پکڑ کے لے آئے۔ تو اب پتہ چلے کہ اوپر نا منشیات کا مقدمہ میاں بیوی کو بنا کے نا انہوں نے فرد جرم بھی، وہاں کا جو اٹارنی جنرل ہے وہ جو کہہ رہے ہیں جناب اس کو فرد جرم بھی عائد کر دی گئی ہے۔ یہ آپریشن مکمل ہونے کے بعد نا ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک پریس کانفرنس بھی کی اور اس میں انہوں نے بتایا کہ جناب میں تو اس کو دیکھ رہا تھا لائیو، اور جیسے ٹی وی پہ دیکھا جاتا ہے، اور ہماری فوج جو ہے بڑی طاقتور فوج ہے، ہمارا مقابلہ دنیا کی کوئی طاقت نہیں کر سکتی، افغانستان میں ہم مذاق بن گئے تھے دنیا کے لیے، لیکن اب میں آ گیا ہوں تو دیکھیں میں کیا کر رہا ہوں۔ اور پھر دوسرا CNN کی رپورٹ اسی دوران آئی تھی ان کی گرفتاری کے حوالے سے مادورو اور ان کی اہلیہ کی، تو انہوں نے کہا تھا جناب کہ انہیں
ان کے بیڈ روم سے گھسیٹ کے نکالا فورسز نے. اور یہ کہتے ہیں جناب ایک قلعہ نما جگہ پہ چھپے ہوئے تھے وہ. تو وہ قلعہ نما جگہ وہی ہے جس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہاں جو شاویز ہیں ان کا مقبرہ بھی وہاں پہ ہے. بڑی محفوظ جگہ سمجھی جا رہی تھی، لیکن وہاں بہرحال انہوں نے نکال لیا، پکڑ کے لے گئے. اور وہ کہتے ہیں جناب یہ ہم نے اس جنگ کا خاتمہ کر دیا. ہر سال جناب وہ کہتے ہیں کہ 3 لاکھ بندے ہمارے مر جاتے ہیں وہ منشیات وغیرہ کا جو چکر چکر ڈال کے. اور پھر وہ کہتے ہیں جناب ہمارے چند آدمی زخمی ہوئے ہیں، تو ہمارے جتنے طیارے گئے تھے وہ واپس آ گئے ہیں. اور ہیلی کاپٹر ایک کو نشانہ بنایا گیا تھا، لیکن وہ بھی جناب اس کو نقصان نہیں ہوا، وہاں گرا گورا کوئی نہیں، وہ بھی واپس آ گئے. تو اس سے ایک چیز تو سمجھ آتی ہے نا کہ 303 ارب بیرل تیل کے ذخائر ہوں اور حال اس کا یہ ہو کہ ایک ہیلی کاپٹر کو نشانہ نہ بنا سکے. اس سے یہ بھی ایک سبق ملتا ہے کہ جناب صرف دولت سے ملکوں کا تحفظ ممکن نہیں ہے، یہ مادی ترقی سے ممکن نہیں ہے، ایک عسکری ترقی بھی ہونی چاہیے. ان کے مقابلے میں تو پاکستان جو ہے اس کی اقتصادیات کی اگر بات کریں تو کچھ بھی نہیں ہے، نہ یو اے کے مقابلے میں، نہ قطر کے مقابلے میں، نہ ایون سعودی عرب کے مقابلے میں، نہ ایران کے مقابلے میں. ایران پہ تو پوندیاں لگی نا آج کل، اس کا برا حال ہے تھوڑا سا. نہ لیبیا کے مقابلے میں، نہ عراق کے مقابلے میں ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں تھا اس طرح کا. لیکن اللہ کا شکر ہے ہم نے عسکری طور پہ، یعنی یہ اب اس بات کا احساس ہو جانا چاہیے جو لوگ کہتے ہیں جناب وہاں پہ اتنا خرچہ کیوں ہوتا ہے. اس لیے ہوتا ہے کہ جناب آپ کی جو سالمیت ہے اور جو اقتدار اعلیٰ ہے ملک کا وہ برقرار رہے، اس لیے ہوتا ہے. اب پاکستان نے اب ایک اور جو تیمور ویپن سسٹم کا ایک کیا، انہوں نے تجربہ کیا کامیاب، اور جو اپنا تیار کیا ہوا ویپن ہے یہ ہمارا، اور اس میں 600 کلومیٹر اس کی رینج ہے. اور جو انڈیا والے یہ شور مچا رہے ہیں کہ جناب جس کو تو ہم ٹریس ہی نہیں کر سکتے، یہ ایسی ٹیکنالوجی استعمال کی ہے انہوں نے. تو وہ کہتے ہیں جناب ابھی پتہ نہیں انہوں نے اسرائیل نے ہمیں دینے تھے کوئی دفاعی آلات وغیرہ، دفاعی ہتھیار وغیرہ، تو وہ پتہ نہیں کب ملتے ہیں، وہ بھی شاید ان کو نہیں روک سکتے اس کو جو ہے. اور یہ فضا سے زمین تک مار کرتا ہے اور فضا سے سمندر تک مار کرنے والا ہمارا یہ سسٹم ہے، تیمور ویپن سسٹم جس کا نام رکھا گیا. تو یہ بھائی صاحب اس طرح کے کام بھی کرنے پڑتے ہیں. یہ اسی طرح سے اس کے پیٹرول کے یا آئل کے ذخائر لے کے بیٹھنا جو ہے یہ کافی نہیں ہوتا. اور پھر یہ جو مسئلہ ہے نا، یہ جو میں نے عرض کیا کہ آئل کمپنیوں وغیرہ کا یہ وہ والا مسئلہ، یہ جو مادورو ہے نا، ہوگیو شاویز جو ہیں وہ 2013 میں ان کا انتقال ہو گیا تھا، تو اس کے بعد یہ وہاں صدر بنے تھے. لیکن یہ امریکہ کے ساتھ تعلقات جو ہے وہ بہتر نہیں کر سکے. اس سے یہ بھی سبق ملتا ہے کہ جناب دریا میں رہ کے مگرمچھ کے ساتھ بیر اچھا نہیں ہوتا جب تک کہ آپ اس کا مقابلہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں آ جاتے. یہ مقابلہ کرنے کی پوزیشن میں تو ہے نہیں تھے. اب وہاں یہ سمجھ رہے تھے شاید جو رشیا ہے اس کے ساتھ ہمارے بڑے اچھے مراسم ہے، اور چین جو ہے اس نے جب $50 ارب کی وہاں سرمایہ کاری کر دی ہوئی ہے تو یہ ہمیں بچا لیں گے، جیسے ہمارے بہت سارے لوگ سمجھ. لیکن بھائی صاحب وہ تو بچانے والے تو اس وقت آتے ہیں جب آپ کے اندر کوئی طاقت ہو. جیسے یہ مئی میں پاکستان کے پاس طاقت تھی تو وہ ہماری مدد کو پہنچے تھے نا. اگر ہم بس ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھے رہتے تو انہوں نے ہماری جگہ تو آ کے نہیں لڑنا تھا. ان کو پتا تھا جناب 10 گھنٹے پہلے جو ملاقات ہوئی ہے وہ کیا سمجھا کے گئے ہوں گے کہ جناب کوئی ترلا ترلا مار کے دیکھو. اس لیے تو انہوں نے کیا کیسی گل کرنے واسطے میں ٹرمپ دے نال منشیات تے بھی اور جو تیل دے وہ تفضات تیل دے والے نا اتنے بھی گل کرنے واسطے تیار ہیں. لیکن انہوں نے نہیں، انہوں نے کہنا بس اپنا مورا لینا ہے گا. خاتون انہوں نے تیار کی تھی، کیا نام ہے اس کا، ماریا کورینا، اور وہ جناب اس نے وہ ٹویٹ بھی کر دیا، وہ شو کر رہی ہے کہ اگلی پریزیڈنٹ ہے وہاں کی. تو بہرحال یہ جو ہے نا، یہ پہلے جو تھے ان کے شاویز، ان کے دور میں جو تیل کی برآمدات تھی نا وہ تھی 30 لاکھ بیرل یومیہ، اور بعد میں انہوں نے پابندی لگائی تو وہ 4,95,000 پہ آ گئی. اور پھر بعد میں چین کے ساتھ جب ان کے معاملات کچھ بہتر ہونا شروع ہوئے وینزویلا والوں کو، تو 10 لاکھ بیرل تک اب پہنچی ہوئی تھی. لیکن امریکہ نے کہا کہ جناب جو شاویز اور آپ کے دور میں، مادورو کے دور میں ہماری آئل کمپنی آپ نے وہاں سے نکالی ہیں، جس کی وجہ سے ہم نے تیل کی برآمدات پر پابندی بھی لگائی تھی، تو وہ جناب ساری کمپنیاں واپس جانی ہیں اور دوہری طاقت کے ساتھ واپس جانی ہے، اور اسی تھوڑا سارا تیل جو ہے نچوڑ لینا. یہ لگ رہا ہے ان کی گفتگو سے ڈونلڈ ٹرمپ کی. اور پھر یہ توقع کی جا رہی تھی روس شاید پتہ نہیں کیا کرے گا اور چین پتہ نہیں کیا کرے گا. یہ روس نے جناب یہ مطالبہ کیا، اور جو روس اور چین ہے نا ملتا جلتا بیان ہے ان کا.
रूस ने जब वजारत खारजा की तरफ से बयान आया है कि जनाब खुद मुख्तार मुल्क पर जनाब जो ताकत का एक बेहमाना इस्तेमाल किया गया है और कार्रवाई की गई है, इससे जनाब जो चीनी हुकूमत है बड़ी सदमे में है और इसकी शदीद मजम्मत करते हैं। सदमे का इज़हार, दुख का इज़हार रूस ने किया है और उसकी मजम्मत की है, लेकिन साथ ही रूस ने यह कहा है कि जनाब उनकी रिहाई का भी मुतालबा किया है। अच्छा, बरतानिया ये कह रहा है कि जनाब हम इस ऑपरेशन का हिस्सा नहीं थे और इटली ये कहता है हमने तो जनाब मादोरो की हुकूमत को कभी जमहूरी हुकूमत समझा ही नहीं। फ्रांस भी इसी तरह की गोलमोल बात कर रहा है, लेकिन सलामती कौंसिल का इजलास बुलाने की बात कर रहा है। सलामती कौंसिल के इजलास में क्या होगा, उसके पास वीटो पावर है अमेरिका के पास, अगर कोई फैसला करती है सलामती कौंसिल तो वीटो कर देगा। बहरहाल जनाब कहते ना कि जोर आवर सत्ता भी यहाँ सो, ये वही वाला है, यानी जिसकी लाठी उसकी भैंस। भाई यहाँ ताकत के सामने जो है ये कवानीन और अक़वाम मुत्तहिदा ये वो पहले माजी में देखा नहीं हुआ, वो क्या करते हैं। अब गजा में जो किरदार है अमेरिका का, अफगानिस्तान में तो यूएन की मदद से आया था ना, वहाँ इराक में भी यूएन की मदद से गए थे, तो वहाँ गजा में तो ये मनमानी कर रहे हैं ये और इसराइल दोनों, तो इनको कौन पूछे। तो बहरहाल ये जो है ना कि चीन और रूस का उस तरह का रद्द-ए-अमल क्यों नहीं आया, तो ये भी तो हो सकता है ना। एक तो ये पैगाम वाली जो बात मैंने की थी कि जो उनके खित्ते के ममालिक हैं, लातीनी अमेरिका के या जनूबी अमेरिका के या शुमाली अमेरिका के जो बर-ए-आज़म के लोग ममालिक हैं, उनको एक तो ये है कि भाई साहब पहली बात ये है कि जनाब चीन ने जो यहाँ पे 50 अरब डॉलर की सरमायाकारी कर रखी थी, तो भाई साहब तुसी चीनी सरमायाकारी तो थोड़े जन एहतियात करना। लेकिन ये भी है कि हो सकता है, अब ये तो नहीं हो सकता चीनी जो है, जो चीन जो है वो खामोशी से बैठ जाए, 50 अरब डॉलर जो है डुबो के बैठ जाए, ऐसा तो नहीं हो सकता ना। तो ये एक पॉसिबिलिटी मौजूद है कि ट्रंप साहब ने उनसे कहा हो कि जनाब हुकूमत कोई भी होवे थोड़ा सरमाया महफूज आ, लेकिन तुसी इन्हां ना मामला तुसी जनाब दखल अंदाजी तो थोड़ा जिहा परहेज करना। तेल असी बेचांगे, तेल तुसी ਉਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ वेनेजुएला तो लेंदे सी, उसी रेट ਤੇ ਸਾਡੇ ਤੋਂ लेंदे जाइयो, अल्लाह ला खैर सलाह। और दूसरा रशिया जो है, जो यूक्रेन के हवाले से पहले भी जो किरदार है ना अमेरिका का, वो 100% यूक्रेन के साथ नहीं खड़ा हुआ, आपने देखा ही है। तो ये भी हो सकता है कि जनाब कल को जो उनके घर पे हमला नहीं हुआ था, पुतिन के ड्रोन अटैक हुआ था, फुटेजेस भी जारी की गई थी रशिया की तरफ से, वो उसको बहाना बना के वो जो ज़ेलेंस्की हैं, जो सदर हैं यूक्रेन के, उनकी गिरफ्तारी के लिए वो कहने तुसी नहीं फट के लियांदा सी तो जनाब वेनेजुएला तो जैसे भी फट के ले जाने। वो तो खैर मेरे ख्याल कोई हजारों जो मुरब्बा मील पे कब्जा किया हुआ है रशिया ने, वो जंग वो जनाब बेचारा कोशिश बड़ी कर रहा है अब यूक्रेन का जो सदर है कि किसी तरीके से जान छूट जाए, लेकिन ट्रंप जो पल्ला नहीं बढ़ा रहा उन्होंने, हो सकते इस वास्ते। और चीन जो ताइवान से चढ़ाई कर दे, उसे एक खामोश तमाशे बन जाए अमरीका, ये पॉसिबिलिटीज हैं। जापान जिन्हें मर्जी रौला पाता रहे। वैसे जो ये ना ट्रंप साहब, इन्होंने जो आते ही पॉलिसी दी थी ना, वो पॉलिसी ऐसी ही थी कि जनाब जो मशरक़ वुस्ता है वहाँ आप मुदाखलत कम से कम करें, हमारे इलाके में जो लातीनी अमेरिका और अमेरिका जो है दोनों बर-ए-आज़म जनाब, उनमें आपने वो फड्डा नहीं करना, यूरोप में आपने नहीं जाना, रशिया को और चाइना और चीन जनाब आप इधर इधर रहें, रशिया जो है यूक्रेन का फट्टा चक्की रखे। ये इस तरह की पॉलिसी इसकी, जो कह रहा था जंगों से दूर जनाब, मैं ये जंगों से दूर है और कहता मुझे नोबेल प्राइज मिलना चाहिए। तो लेकिन वो उनके उसने जो बहाना बनाया है कि जनाब मंशियात आ रही थी वहाँ से और तेल की हमारी कंपनियां निकाल दी, हमारा बड़ा नुकसान हो रहा था, ये सारी बातें करके बहाना करके। और ये अगर आप ये समझें कि जब हमारा जो एक दोस्त है वो हर हाल में हमारे साथ खड़ा होगा, तो वो दोस्त उसी सूरत में आपके साथ खड़ा होगा जब आपके जिस्म में रीढ़ की हड्डी होगी, आप खड़े होने की पोजीशन में होंगे। अगर आप गिरे पड़े उसको समझ देंगे ना मेरी जगह आकर लड़े, ऐसा नहीं होता। अब दीजिए मुझे इजाजत, इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नए व्लॉग के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफिज।